हमारी आखिरत एक है, हमारी जन्नत एक है,
ہماری کتاب ایک ہے، ہمارا رسول ایک ہے، ہمارا فرمان ایک ہے، ہماری منزل ایک ہے، اور ہمارا راستہ ایک ہے، اور ہمارا واسطہ ایک ہے۔ کتنی چیزوں کی دوسرا رشتہ یاد ہو تو بتاؤ، مومن مومن سے جدا نہیں رہ، اس رشتے کو بتانے کا کیا ہوتا ہے کہ جب بھی تمہیں تمہارا بھائی بھائی ملے اسے سلام علیکم، آؤ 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 اس سلام علیکم پر اور اس حساب سے ہاتھ پر ایک حدیث پاک مجھے یاد آیا، وہ آپ کو آئی سے بھی اللہ کی رسول نے ارشاد فرمایا اذا تصافا المسلمان، دھیان نہ رکھنا پنجابی ٹھیک ہے جی، پنجابی ٹھیک ہے کہ پھر پھر تجھے میں نے ہی سکھا دیا، اللہ نے اسے ارشاد فرمایا کہ ان کا ساتھ پہل مسلمان، دو مسلمان ایک چوک پہ کھڑا ہو گئے تو دوسرا جنہ کے اندر کھڑا ہو گئے، اس نے نگاہ اٹھائی اپنے بھائی کو دیکھا، کلمہ کو مسلمان دیکھا، اس نے نگاہ اٹھائی اس نے دیکھا تو نگاہ چار ہاتھ اور کلمے اللہ نے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جب دو مسلمان آپس میں بیٹھے ایسے ہاتھ ملا کے نہ میں نے پتہ پتہ سی پہلے میرا کون ہوگا، لیکن آج میرے نبی نے ارشاد فرمایا اور تہاڈے اندر ایمان دی وراثت موجود ہے، محبت موجود ہے، اس محبت پر ایمان کی حیثیت دی راہ نال تسی نزدیک ہوندے ہو ایک دوسرے دے ہاتھ ملاندے ہو نا تے ہاتھ حالات دی وراثت ہے، ہاتھ جدا بھی ہوندے ہو تے اللہ نے فرمایا کہ جب تے ہاتھ ملاندے ہو تے ہاتھ جدا ہو پہلے دے میں دو بندے گناہ معاف کراں، میرے کو ایک خدا کی محبت میں مدینہ ہے اور میں ایک اور بھی کہتا ہوں ختم کرا جو تو قیامت ہوئے گی نا تو کیا کیا ہیں بھی ہیں ساڑھے ساڑھے درمیان درمیان ہے یہ بند لے ایسے کہنے کہ ایک طرف ہوں ایک نہیں ہو سکتا محبت دونوں طرف دونوں طرف سے برابر لگی ہوئی ایک سیدھا مسیحہ ایک لکھانا بکھانا آگ پیدا کرتی ہے تو تباہی دونوں طرف ہوتی ہے لیکن عشق اور ایمان محبت کی بنیاد پر جب آگ لگتی ہے تو دنیا بھی محفوظ ہو جاتی ہے آخرت بھی محفوظ ہو جاتی ہے یہ آپ میں جان کرنے والے محبت کرنے والے قیامت میں ہوگی نا کہ نا تو اللہ فرمائے عین عین رضا بلا دیجیے میری محبت
جنت بھی جاؤں گی نا فیصلے تو پہلے میں نے ہاشم ہاشم میری خاطر پیار کر والے اور دنیا والا مرضی بھی لیکن میری خاطر اللہ سلام کر کے نماز پڑھ رہے ہیں